كربلاء. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر تعزیہ ٹھنڈا ہوتا ہے. چلو زیارت کرو آج کربلا کی. یہی وہ جگہ ہے. یہ سب جو سامان ہے یہ سب تعزیہ کے سامان ہے. یہ لکڑی دیکھ سکتے ہو, یہ پلائی بورڈ دیکھ سکتے ہو. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر محرم کے دن عاشورہ کی رات میں تعزیہ کو ٹھنڈا کیا جاتا ہے. یہی وہ جگہ ہے. چلو باقی آگے بڑھتے ہیں. بس تک دیکھ سکتے ہیں. مجھے صاف مت کرو بھائی, ماریں گے نہیں تو. پرچم عباس, السلام علیکم یا عباس. السلام علیکم ناظرین, آپ سب خیریت سے ہوں گے امید کرتا ہے. آج ہم موجود ہیں کربلا دکشن پوری نئی دلی, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ علامہ عباس جو کہ اپنی بلندیوں کے ساتھ آج بھی اور انشاءاللہ تا قیامت تک یوں ہی سرفراز رہنے والا ہے. زیارت کریے آپ کربلا دکشن پوری کی. عالمِ ارواح کا
जब पास फिर बीमारियों की बात क्यों, कि नूर के होते हुए तारीकियों की बात क्यों, होशफा जब पास फिर बीमारियों की बात क्यों, हम कलंदर उसके दर के जो है फखरे अंबिया, हम कलंदर उसके दर के जो है फखरे अंबिया, फिर हमारे सामने दरबारियों की बात क्यों, फिर हमारे सामने दरबारियों के सामने सरनामे कलाम करार दी صاحبان ایمان تقوی الہی کو اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. ویسے تو چھوٹی سی آیت ہے, تین پہلو ہیں, ایمان لاؤ, تقوی الہی کو اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. بظاہر تین جملے اس آیت سے نظر آتے ہیں, مگر جب آپ غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آیت میں چوتھی چیز بھی ہے جو لفظوں میں بیان نہیں ہوئی. آپ کہیں گے وہ کیا ہے؟ جب آپ غور و فکر کریں گے اور تدبر کریں گے تو معلوم ہوگا کہ آیت کے اندر چوتھی چیز جو چھپی ہوئی ہے وہ ہے علم. آئے سبحان اللہ, وہ ہے علم. آپ کہیں گے کیسے ملا؟ دیکھیے, آیت کا حکم ایمان لاؤ, تقوی الہی کو اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ, تو بھیا ایمان وہی لائے گا جس کو علم ہوگا, تقوی وہی اختیار کرے گا جس کو علم ہوگا, صادقین کو وہ ساتھ ہوگا, صادقین وہ کہ جن کو صادقین کا علم ہوگا. جب علم ہی نہیں ہے تو ساتھ کہاں سے ہوں گے؟ تو پروردگار نے بھی قرآن کے عظمت کے چار درجے بیان کیے. کبیر بھائی Thank you.
I'm